علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ تازہ ترین خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ رخ کریں گے ساہیوال کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے میاں علی رضا۔ ملک بھر کی طرح ساہیوال میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ اسی حوالے سے ساہیوال آئرس ریزورٹ پر بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا، جس میں ساہیوال بھر سے سیاسی، سماجی و مذہبی شخصیات نے شرکت کی۔ محفل کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر روشنی ڈالی گئی۔ پاکستان بھر کے معروف نعت خواں نے ہدیہ نعت پیش کیا۔ اس موقع پر چیئرمین آئرس کارپوریشن، ٹکٹ ہولڈر پاکستان تحریک انصاف رانا عامر شہزاد طاہر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنا چاہیے۔ آپ کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ آپ کی باتوں پر عمل کرتے ہوئے ہم دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ آخر میں ملک اور قوم کے لیے اور فلسطینیوں کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔